الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده الذين هم مصابيح الرحمة ومفاتيح الغرب بسم الله الرحمن الرحيم وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما وقال تعالى في مقام آخر إنما يخشى الله من عباده العلماء صدق الله العظيم किरतास के चेहरे पर एक लफ्ज लिखा मैंने किरतास कागज किरतास के चेहरे पर एक लफ्ज लिखा मैंने उस लफ्ज की खुशबू से किरतास मुअत्तर है माशाअल्लाह उस लफ्ज की किरणों से उस लफ्ज की किरणों से आलम भी मुनव्वर है मुकम्मल है वो लफ्ज मुहम्मद है सुभान अल्लाह मोहब्बत के साथ अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नक हमीदुम मजीद اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد واجب التكريم میزبان مکرم حضرت مولانا مفتی احسان الحق صاحب حضرت مولانا قاری محمد سلیم نعمانی صاحب سٹیج پر موجود یادگار اسلاف نمونہ اسلاف شیخ الحدیث حضرت مولانا قاری چند محمد صاحب حضرت مولانا مفتی حبیب الرحمن صاحب دیگر علماء کرام عزیز طلباء محترم بزرگو دوستو نوجوان ساتھیو السلام علیکم آج 22 محرم 1441 ہجری بیٹا خاموشی اختیار کرو آواز نہیں آئے بمطابق 22 ستمبر 2019 ہم یہاں جامعہ ضیاء العلوم ملاح اٹک میں اس جامعہ کے سالانہ اصلاحی پروگرام میں جمع ہیں رب العالمین ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے قرآن کریم کے دو مختلف مقامات سے آیات بینات کی تلاوت کی سعادت نصیب ہوئی
دونوں کا سادہ سا مفہوم عرض کر دیتا ہوں۔ رب العالمین نے فرمایا وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ، اپنے پیغمبر کو خطاب کر کے فرمایا کہ محبوبم ہم نے آپ کو وہ سچائیاں، وہ حقائق اور وہ علوم عطا کیے ہیں وحی کے ذریعے جو آپ اس سے پہلے نہیں جانتے تھے، اور یہ آپ پر اللہ کا بڑا فضل ہے کہ ہم نے آپ کو علم وحی عطا کر دیا ہے۔ اور دوسری آیت جو خطبہ میں تلاوت کرنے کی مجھے سعادت حاصل ہوئی، اس میں رب العالمین نے فرمایا کہ اللہ سے ڈرنے کا سلیقہ تو علماء کو ہی آتا ہے، انما یخش اللہ من عباده العلماء، خشیت الہی کا سلیقہ، اللہ سے خوف اور اللہ سے تقوی کا ڈھنگ تو علماء جانتے ہیں۔ دینی مدارس اس ورثے کی حفاظت کر رہے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ علم جو اقرا سے شروع ہوا، آپ کو یہ علم غار حرا کے اندر عطا کیا گیا، اور پھر آمنہ کے لال نے اس علم کو فاران کی بلندی پر کھڑے ہو کر انسانیت کے سامنے پیش کیا، اور ملاح کے دوستو اس علم کی روشنی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس علم کی کرنیں سب سے پہلے جن قلوب پر پڑیں، جن ہستیوں نے آفتاب نبوت کے علم نے جن ہستیوں کو سب سے پہلے روشن کیا، وہ صحابہ اکرام تھے۔ یہی وجہ ہے کہ سراج منیر کی تنویر نے جب اصحاب کو روشن کیا تو وہ اصحاب نجوم بن گئے، اصحابی کن نجوم، آسمان رسالت کے سراج منیر نے جب صحابہ اکرام اور اہل بیت عظام کے قلوب کو روشن کیا تو وہ یوں روشن ہوئے، اتنے چمکے کہ ہر صحابی آسمان ہدایت کا چمکتا ہوا ستارہ بن گیا۔ کہیں آپ کو نظر آئے گا کہ علم تفسیر کے اندر حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ایسے روشن ہوئے، ایسے روشن ہوئے کہ امت تک کلام اللہ کا مفہوم پہنچایا۔ اس سراج منیر کی روشنی سے میدان تفقہ کے اندر اور میدان فقہ کے اندر حضرت عبداللہ ابن مسعود روشن ہوئے، ام المومنین سیدہ عائشہ الصدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا روشن ہوئی، میدان تصوف کے اندر اور میدان ولایت کے اندر حضرت ابو ذر غفاری جیسے ولایت کے شہنشاہ، حضرت علی المرتضیٰ جیسے ولی
روشن ہوئے. اور یہاں پر میں ایک بات کہوں، علماء کرام الحمدللہ میری پشت پر بطور میری مدد کے موجود ہیں. جس طرح صحابہ کرام میں علم دین کے مختلف شعبے تھے، کوئی صحابی بہترین مفسر قرآن تھا، کوئی صحابی بہترین فقیہ تھا، کوئی آسمان ولایت کا تابندہ ستارہ تھا، کوئی خوابوں کی تعبیر کا ماہر تھا، یا مختلف علوم ہیں دین کے. بحمداللہ میں تحدیث بن نعمت کے طور پر کہتا ہوں کہ میرا مسلک، میرا مکتب، مسلک اہل سنت والجماعت دیوبند، اللہ نے علوم دین کا یہی تخصص اس مسلک میں مدارس کی صورت میں جاری رکھا ہوا ہے. یہاں آپ کو میرے مسلک میں اٹک کے دوستو میدان تفسیر کے اندر حکیم الامت حضرت تھانوی نظر آئیں گے، یہاں میدان تفسیر میں مولانا احمد علی لاہوری نظر آئیں گے، یہاں میدان دعوت و تبلیغ میں الیاس دہلوی نظر آئیں گے رحمت اللہ علیہ، یہاں میدان خطابت میں عطا اللہ شاہ بخاری نظر آئیں گے، یہاں میدان جہاد کے اندر حق نواز جھنگوی نظر آئے گا، یہاں تحفظ ختم نبوت کی جنگ لڑنے والا خواجہ خان محمد، مفتی محمود، ان جیسے بڑے بڑے اکابر نظر آئیں گے. میدان سیاست کے اندر شیخ مدنی نظر آئیں گے، جنہوں نے فرنگی سیاست کے دانت کھٹے کر دیے. یہ سارے علوم کی حفاظت، ملاح کے دوستو آپ کے یہی دینی مدارس کر رہے ہیں، آپ جو ان کی خدمت کرتے ہیں، ان کے ساتھ تعاون کرتے ہیں، میں آپ کو یقین دلا رہا ہوں اور دعوے سے کہہ رہا ہوں، اس امت کے لیے بڑے بڑے محافظ، دین کے دفاع کے لیے بڑی بڑی ہستیاں آپ حضرات کے انہی تعاون سے اور دینی مدارس سے اللہ اپنے دین کے تحفظ کا کام لے رہا ہے. وگرنہ باطل نے اور طاغوت نے ان مدارس کو مٹانے کے لیے کوئی کسر نہیں چھوڑی. میڈیا کے ذریعے، پرنٹ میڈیا کے ذریعے، سوشل میڈیا کے ذریعے، آپ چونکہ سارے بزرگ ہیں، برہنگی کا اور بے حیائی کا وہ طوفان کھڑا کیا، آپ کی نسل کے اخلاق اور کردار کے تحفظ کے لیے اگر یہ علماء نہ ہوتے تو آپ ذرا تصور کیجئے میڈیا کی یہ ننگی ویڈیوز ہماری نسل کو کہاں پہنچا دیتی اخلاق میں. جب مغرب بے حیائی کا طوفان پھلا کر میرے معاشرے کی اقدار کو مجروح اور مسخ کرنا چاہ رہا تھا تو وہ یہی علماء تھے جنہوں نے میدان میں آ کر آپ کی نسل کو حضرت عثمان کی حیا یاد دلائی، حیائے عثمان یاد دلائی. اور یہاں پر پھر میں یہ بھی کہتا ہوں، عالمی طاقتوں نے، ابھی آپ نے دیکھا پچھلے دنوں قربانی کی کھالوں کا ریٹ کیا کر دیا گیا ہے، صرف اور صرف معاشی استحصال کے لیے دینی مدارس کے، وگرنہ لیدر کی مصنوعات کی قیمتیں آسمانوں پر ہیں. لیدر کا جوتا خریدیے، لیدر کی جیکٹ خریدیے، اس کی قیمت دیکھیے کیا ہے، اور آپ سے کھال کتنے میں لی جا رہی ہے، 20 روپے میں، 30 روپے میں. صرف اور صرف علم دین کے سامنے بند باندھا جا رہا ہے، اور یہ آپ کی ذمہ داری ہے، ہماری بھی ہے،
آپ کی ذمہ داری ہے کہ ان مشکل حالات میں مدارس کا ساتھ دینا ہے۔ پورا طاغوت اور میرے یہ کالے انگریز ہمارے ملک کے حکمران، وہ بدبخت تن کے تو گورے ہیں اگرچہ ان کا من کالا ہے، اور یہ بدبخت من کے بھی کالے تن کے بھی کالے، یہ بھی ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں۔ روکا جا رہا ہے دینی علوم کے اس سفر کو، روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن میں دعوے سے کہتا ہوں انشاءاللہ یہ رکنے والا نہیں ہے۔ انشاءاللہ ہم اپنے طلباء کو، اپنے علماء کو، یہ آپ کا معاشی ناطقہ بند کر رہے ہیں، یہ ہمارا معاشی استحصال کر رہے ہیں، لیکن فکر نہ کیجئے، ہم نے بھی اپنے علماء کو اور طلباء کو سیدہ عائشہ کے حجرے کے گھر کے اندر رحمت عالم کے فقر و فاقہ والی زندگی کا حال سنایا ہوا ہے۔ میرے آقا نے پیٹ پہ پتھر باندھے، او عزیز طلباء، وہ عزیز علماء اور مدرسین جن کو دو دو ماہ سے تنخواہ نہیں ملتی، میرے آقا نے پیٹ پہ پتھر باندھے، اور ہم یہ جو دینی علوم حاصل کرتے ہیں رب العزت کی قسم یہ پیسہ کمانے کے لیے نہیں ہوتا۔ شادی پڑھا کرتے تھے، اللہ تعالیٰ، میں تو ہر محفل میں کہتا ہوں، حضرت ندیم شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو منور فرمائے۔ مدارس کا سکوپ خودی ہے، خودی، اور یہ بڑی انمول چیز ہے۔ یہ حکمران جتنی بھی دولت سمیٹ لے، ان میں خودی نہیں جو ایک مدرسے کے عام طالب علم کی ذات کے اندر خودی ہوتی ہے۔ شادی پڑھتے تھے، کسے خبر، کسے خبر ہزاروں مقام رکھتا ہے وہ فقر، جس سے ہو بے پردہ روح قرآنی۔ قرآن تو سمجھ ہی چٹائیوں پہ بیٹھ کے آتا ہے، رب العزت کی قسم، بڑے بڑے مال و دولت والے، اسباب والے، وسائل والے اس نعمت سے محروم ہیں، مسلمان ہیں اس نعمت سے محروم ہیں، اس لیے کہ بنگلوں میں بیٹھتے ہیں، اس لیے کہ پرتعیش زندگی گزارتے ہیں، اور یہ دین وراثت دولت اور تنعم کی وراثت نہیں، یہ فقر اور درویشی کی وراثت ہے۔ کسے خبر، تانوں تو پتہ ہی کوئی نہیں، علامہ کہندا اقبال، کسے خبر کے ہزاروں مقام رکھتا ہے یہ فقر، جس سے ہے بے پردہ روح قرآنی۔ خودی کو نظر آتی ہے جب قاہری اپنی، خودی کو نظر آتی ہے جب قاہری اپنی، یہی وہ مقام ہے کہتے ہیں جس کو سلطانی۔ بادشاہ وہ نہیں ہوا کرتے، حکمران وہ نہیں ہوا کرتے جو تخت پر بیٹھے ہوں، حکمران تو وہ ہوتے ہیں جن کا ضمیر آزاد ہو، یہی وہ مقام ہے کہتے ہیں جس کو سلطانی۔ یہ جبر و قہر نہیں ہے، یہ عشق و مستی ہے، ان کے پاس دولت تو نہیں ہے، اقتدار بھی نہیں ہے، جبر بھی نہیں ہے، ظلم بھی نہیں کرتے،
لیکن اللہ کے دین اور علوم دینیا میں عشق و مستی کے مسافر ہیں. یہ جبر و قہر نہیں ہے, یہ عشق و مستی ہے کہ جبر و قہر سے ہوتی نہیں جہاں بانی. ان کے پاس تلوار تو نہیں, ڈنڈا تو نہیں, لیکن کردار کی طاقت ہے. یہ جو آپ آئے بیٹھے ہیں, سچی بات بتائیے گا, آپ کو کوئی لالچ ہے یہاں آنے میں؟ ہم آپ کا کوئی سیاسی کام کروا دیں گے؟ ہم آپ کو نوٹ دیں گے؟ آپ سے لیں گے؟ دیں گے نہیں, آپ سے لیں گے. آپ پیسے دے کے آئے بیٹھے ہیں. یہی تو عشق و مستی ہے, یہی تو جہاں بانی ہے. وہ اقتدار والے, حکومت والے, ڈنڈے والے, تلوار والے تو جسموں اور بدنوں پر حکومت کرتے ہیں, عشق و مستی کے یہ مسافر تو آپ کے قلوب پر حکمرانی کرتے ہیں. میرے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو علم دین فاران کی بلندی پر کھڑے ہو کر انسانیت کے سامنے پیش کیا, اس علوم کی روشنی نے سب سے پہلے جن دلوں کو منور کیا وہ صحابہ کے تھے. اور صحابہ قرآن نے ایک عجیب بات کہی ہے. آج آپ سے عرض کرتا ہوں, رب العالمین نے فرمایا, لا تجد قوما قرۂ ارض پر, دھرتی کے سینے پر قیامت تک کوئی ایسی جماعت دوبارہ نہیں آئے گی جس نے رسول سے اور اللہ سے اتنی محبت کی کہ محبت کا معیار قائم کر دیا. لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ. رب العالمین فرما رہے ہیں صحابہ کے متعلق, قیامت تک مسلمانوں میں ایسی پکے ایمان والی دوبارہ جماعت نہیں آئے گی جیسے حضرات صحابہ اکرام تھے. میں نے قرآن سے پوچھا, طالب علم ٹھہرا, میں نے عرض کی, خداوندہ تیرے رسول اور تیرے نبی کے حلقہ میں بیٹھنے والے اصحاب نے مثالی محبت کی تجھ سے اور تیرے رسول سے, محبت اور ایمان کا معیار قائم کر دیا, خداوندہ ہمیں بھی تو بتا دیجئے کہ کتنی محبت کی, کتنی محبت کی. قرآن کریم نے بتلایا, ولو کانوا آباءہم او ابناءہم او اخوانہم او عشیرتہم. صحابہ نے, اہل بیت نے اللہ سے, اللہ کے رسول سے اتنی محبت کی, اتنی محبت کی کہ خدا اور رسول صحابہ کو والدین سے بھی زیادہ محبوب ہو گئے, اولاد سے بھی زیادہ محبوب ہو گئے, برادری سے بھی زیادہ محبوب ہو گئے. یہ محبت کا معیار. وہ دیکھیے نا خاتون احد کو, ام عمارہ کو رضی اللہ تعالی عنہا,
میدان احد میں دیوانہ وار پہنچی ہے، سماعتوں تک یہ غمگین خبر پہنچی کہ شاید محمد شہید کر دیے گئے۔ دیوانہ وار پہنچی، کسی نے کہا ام عمارہ تیرا باپ بھی شہید ہو گیا، کسی نے کہا تیرا بھائی بھی شہید ہو گیا، کسی نے کہا تیرا بیٹا بھی شہید ہو گیا۔ اور حفیظ جالندھری مرحوم ام عمارہ کے اس قصے کو بڑے عاشقانہ انداز میں، اس کے رسالت میں ڈوب کر قلم چلایا۔ انہوں نے فرماتے ہیں، چلی تھی ایک بڑھیا جستجو حال کرنے کو، کسی اچھی خبر کا بڑھ کر استقبال کرنے کو، گئے تھے اس جنگ میں اس کے شوہر اور برادر بھی، نچھاور کر دیے تھے اس نے فرزندوں کے گوہر بھی، ملے ان سب کے شہادت کے پیام اس کو، سنی ہی سناتے چلے آتے تھے سب خاص و عام اس کو، مگر اس کی زباں پر ایک ہی نام نامی تھا، وہ اسم گرامی تھا جو مظلوموں کا حامی تھا، نہ بھائیوں کا نہ بیٹوں کا نہ شوہر کا خیال آیا، رسول اللہ کیسے ہیں یہی لب پر سوال آیا، ولو کانوا آباءہم او ابناءہم او اخوانہم او عشیرتہم۔ صحابہ نے تو خدا رسول سے اتنی محبت کی کہ والدین سے بھی زیادہ محبوب بنایا، اولاد سے زیادہ محبوب بنایا۔ وہ خبیب کو بھی دیکھیے، مکہ والوں نے گرفتار کر لیا ہے، تختہ دار لٹکایا، خبیب کو چڑھا دیا، اور چڑھا کے کہنے لگے، عشق رسالت مال کھانے سے نہیں، عشق رسالت کو ثابت کرنا ہو تو مال کھا کر نہیں، صحابہ کی طرح مار کھا کر۔ تختہ دار لگا ہوا ہے، مشرکین مکہ نے حضرت خبیب کو چڑھا دیا ہے، اور پھر پوچھا، خبیب خبیب ایک ہاں کر دو، ایک ہاں کر دو، ہاں ہم چھوڑ دیتے ہیں۔ کیا تم یہ چاہو گے، کیا تم یہ چاہو گے کہ مدینے میں تمہارے محبوب ہیں، تمہارے رسول ہیں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا تم یہ چاہو گے کہ تمہیں تختہ دار سے ہٹا دیا جائے اور اس کے بدلے میں تمہارے رسول کو یہاں لا کھڑا کیا جائے، تجھے چھوڑ کر انہیں پھانسی دی جائے؟ ہاں کہہ دو، ہاں صرف، ہم چھوڑ دیتے ہیں۔ بغض تھا نا، بغض۔ حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگے، ظالموں تم تو میرے بدلے میں ان کو تختہ دار پہ لانے کی بات کرتے ہو، میرا عشق یہ کہتا ہے کہ مدینے میں، مدینے میں ان کے پاؤں میں کوئی کانٹا چبھ جائے اور تم مجھے تختہ دار سے ہٹا دو، مجھے تو یہ سودا بھی منظور نہیں۔ یہ عشق رسالت ہے صحابہ اکرام کا،
یہ دو مثالیں میں نے چلتے چلتے آپ کو پیش کر دیں چونکہ ذہن میں آ گئیں۔ وَلَوْ كَانُوا آبَاءَهُمْ أَوْ أَبْنَاءَهُمْ أَوْ إِخْوَانَهُمْ أَوْ عَشِيرَتَهُمْ، اتنی محبت کی صحابہ نے خدا اور رسول سے کہ والدین سے بھی زیادہ، اولاد سے بھی زیادہ، برادری سے بھی زیادہ۔ میں نے قرآن کریم سے پوچھا، حضرات صحابہ اکرام نے جو رسول اللہ سے اتنی محبت کی کہ والدین سے بھی زیادہ، اولاد سے بھی زیادہ، اپنی جان سے بھی زیادہ، النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ کیا تھی؟ اتنا کیوں چاہا انہوں نے؟ رب العالمین نے فرمایا اولئک کتب فی قلوبہم الایمان، اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ نے خود اپنے قلم قدرت سے صحابہ کے دلوں میں ایمان لکھ دیا، کتبہ مکتوب کر دیا، صحابہ کے دلوں میں اللہ نے اپنے قلم کے ذریعے ایمان کی کتابت کر دی، لکھ دیا کہ یہ مومن ہیں، اولئک هم المؤمنون حقا، یہ اللہ نے صحابہ کے دلوں پر لکھ دیا کہ یہ مومن ہیں۔ اٹک کے دوستو، ہم جو یہاں آتے ہیں صرف آپ کو سوز و ساز اور ترنم سنانے کے لیے نہیں آتے، آپ کے عقائد بنانے آتے ہیں۔ جن ہستیوں کے اور جس جماعت کے دلوں پر اللہ نے اپنی قلم سے ایمان لکھا ہو، چودھویں صدی میں کوئی متے کی پیداوار یا کوئی حرامی نسل اگر یہ کہے کہ صحابہ مومن نہیں تھے، وہ عالم ما کان و یکون تھا، وہ جانتا تھا کہ ایسے غلیظ لوگ آئیں گے، اس نے اپنی کتاب میں پہلے ہی اعلان کر دیا۔ وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ، ان کے دلوں سے فسوق کو، اور اس سے پہلے وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ، پہلی آیت میں کہا كَتَبَ فِي قُلُوبِهِمُ الْإِيمَانَ، اللہ نے صحابہ کے دلوں پر ایمان لکھ دیا، اور دوسری آیت میں فرمایا اللہ نے صحابہ کے دلوں میں ایمان کو محبوب بنا دیا، حبب الیکم الایمان، لکھا ایمان کو محبوب بنایا۔ دو باتیں، کاتب فی قلوبہم الایمان، اللہ حبب الیکم الایمان، اور تیسری بات یاد بھی رکھیں اور ہمیشہ عشق صحابہ میں لطف اٹھائیں اس جملے کو یاد کر کے، کاتب فی قلوبہم الایمان، صحابہ کے دلوں پر اللہ نے ایمان کی کتابت کی، اللہ حبب الیکم الایمان، کتابت کے بعد ایمان کو محبوب بنایا، اور پھر فرمایا وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ، وَزَيَّنَهُ، ایمان کو محبوب صرف نہیں بنایا، او عاشق مزاجو، ایمان کو صرف محبوب نہیں بنایا، محبوب بھی ایسا ویسا نہیں، بلکہ ایمان کو سجایا، سنوارا، تزئین کی، آرائش کی، میک اپ کیا، آپ کی زبان میں سرخی پاؤڈر لگایا، حجرہ عروسی میں بیٹھی ہوئی کوئی محبوبہ دلہن عاشق دلہا کی نظر میں
اتنی محبوب نہیں ہے جتنی صحابہ کے دل میں اللہ اور اس سے رسول سے محبت محبوب ہے. زینہ مزین کیا. مولانا حق نواز کہا کرتے تھے اللہ نے گہنے پوائے زیور پوائے ایمان نو تے صحابہ دے دلاں وچ اونوں محبوب بنا کے پیش کر دیتا. زینہ فی قلوبکم. اور صرف ایمان کو مزین نہیں کیا اللہ نے, اللہ نے صرف ایمان کو مزین نہیں کیا صحابہ کے لیے, جس پر ایمان لانے کا حکم تھا محمد عربی اس کو بھی مزین کر دیا, محبوب بھی خوبصورت بنا دیا, اتنا حسن و جمال عطا کیا, اتنی تزئین و آرائش کی محمد عربی کی رب العالمین نے. فرمایا نازاں ہے جس پہ حسن وہ حسن رسول ہے. میں کوئی خشک صوفی نہیں ہوں کہ ذات رسالت کے حسن و جمال کا تذکرہ نہ کروں. یہ تو وہ پیکر جمال ذات ہے, وہ پیکر جمال ذات, وہ سراپا حسن کہ پہلے دن جانتے ہو پیدائش کے بعد ولادت کے بعد جب سیدہ حلیمہ آئی تھی اور آ کر والدہ سے کہنے لگی میں نے سنا ہے کوئی یتیم پیدا ہوا ہے کسی دائی نے نہیں اٹھایا. سیدہ آمنہ نے سیدہ حلیمہ کے لبوں پر ہاتھ رکھ دیا, یوں نہ کہو کہ میرے یتیم کو کسی نے نہیں اٹھایا نہیں پسند کیا, بلکہ یوں کہو کہ میرے یتیم کو کوئی پسند ہی نہیں آیا. سیدہ حلیمہ فرماتی ہیں والدہ کے اس عزم کو دیکھ کر میرا تجسس سے عشق اور بھی بھڑکا, میں نے ماں سے کہا دکھاؤ تو صحیح رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو. سیدہ آمنہ نے سفید کپڑے میں ملفوف کر کے جناب حلیمہ کی گود میں رکھ دیا. حلیمہ نے پہلی نظر جب رخ مصطفیٰ پر ڈالی, براہ راست نہیں ڈالی, چہرے اور حلیمہ کی آنکھوں کے درمیان سفید چادر کے دھاگے تھے. سیدہ حلیمہ فرماتی ہیں سفید چادر میں سے حسن مصطفی کا نور چھلک رہا تھا, حسن مصطفی کا نور چھلک رہا تھا. میں نے جلدی سے چادر ہٹائی, نو مولود کی آنکھیں بند تھی. یہ میں کیا بتا رہا ہوں آپ کو, یہ میلاد شریف ہے. یہ کیا ہے, یہ کیا بتا رہا ہوں آپ کو, میلاد شریف نا. نو مولود کی میلاد کا منکر کون ہے بھائی, پروپیگنڈا کر رکھا ہے یار لوگوں نے کہ یہ میلاد کے منکر ہیں. عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ میلاد کا تذکرہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ روح الفداء, روح الفداء لمن اخلاقه شہیدت بانه خیر مولود من البشری. میرے آقا کے کریمانہ اخلاق بتاتے ہیں کہ محمد عربی سے بڑھ کر کائنات میں کسی کا بھی میلاد
اتنا عظیم اور اتنا خوشی والا نہیں ہے جتنا محمد کا میلاد خوشی والا ہے۔ سیدہ حلیمہ فرماتی ہیں، میں نے نومولود کے چہرے سے چادر ہٹائی، آنکھیں بند کی ہوئی تھی، محمد عربی نے چادر ہٹائی، معصوم نے آنکھیں کھولی، مسکرایا۔ حلیمہ فرماتی ہیں، اس کا مسکرانا تھا میری قسمت ہی کھل گئی، میں نے جھوم کر محمد عربی کی پیشانی چومی اور میں نے چیخ کر کہا، آمنہ، پیدا کرنے والے کی قسم ہے میری آنکھوں نے اس سے زیادہ حسین پیکر نہیں دیکھا، اس سے زیادہ جمیل نہیں دیکھا۔ اور قدرت نے بھی کہا حلیمہ، تیری آنکھوں نے اس سے زیادہ حسین دیکھا نہیں، اور میرے قلم قدرت نے بھی اس سے زیادہ حسین تصویر بنائی نہیں۔ کائنات کے سارے محامد، کائنات کے ساری خوبیاں، سارے اوصاف، آدم کی توبہ، نوح کا جوش تبلیغ، ابراہیم کی وفائیں، اسماعیل کا ایثار، داؤد کی تلاوت، یعقوب کے آنسو، یوسف کا حسن و جمال، کلیم کا جلال، یحییٰ کی پاک دامنی، زکریہ کا خشوع و خضوع، عیسیٰ کا زہد و تقویٰ، سارے نبیوں کے سارے کمالات میں نے محمد عربی کی ذات میں جمع کر دیے۔ اس لیے تو بابا سعدی بھی کہہ گیا، حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضاداری، حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضاداری، آنچ خوبا ہما دارند تو تنہا داری، وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ، مزین محبوب کے عاشق صحابہ، ہائے ہائے، سجا سجایا محبوب کہ جس کے ہاتھ اللہ نے سخاوت کا عنوان بنائے، جس کے پاؤں استقامت کی علامت بنے، جس کی آنکھیں حیا کا پیکر ہوئیں، جس کے ہونٹ حمد سے تراشے گئے، اور جس کے چہرے کو وضحا کی طلعتیں عطا کی گئیں، جس کی زلفوں کو واللیل کی سیاہیاں دی گئیں ہو، وہ محمد عربی مزین محبوب صحابہ کا۔ جب ایسا مزین اور خوبصورت محبوب ہو، اللہ والو، ایسا مزین اور محبوب ہو تو کربلا میں حسین کٹ کیوں نہ جائے؟ کربلا میں نواسا رسول، جگر گوشہ بتول، شہید عشق و وفا، دوش نبوت کا سوار، سچائی اور صداقت کا تاجدار، جس کی پرورش خاتون جنت کی گود میں ہوئی ہو، سیدہ فاطمہ الزہرا کا لاڈلا، جس کے خانوادے کی عظمت کا یہ عالم۔ فرمایا کہ افضل ہے کل جہاں سے گھرانا حسین کا، میری طرف دیکھیے، سب کہیں رضی اللہ تعالی عنہ۔ اچھا، آپ کے ہاں عشق و مستی کے جذبے میں کوئی نعرہ لگانے کا رواج بھی نہیں ہے؟
خاموش ہیں، سمم بکمن عمیون، صرف سننے والے ہیں، یعنی صرف چوری کھانے والے ہیں، خون تو دور کی بات، پسینہ بہانے والے بھی نہیں ہیں. ہاں جی، میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں. چلے میں ہی لگاتا ہوں نعرہ تکبیر. اب میں تذکرہ کرنے چلا ہوں محرم الحرام کی مناسبت سے نواس رسول کا، تاکہ میری حاضری محرم الحرام کے حوالے سے بھی ہو جائے. فرمایا افضل ہے کل جہاں سے گھرانہ حسین کا، نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا. حسین کا گھرانہ کتنا عظیم ہے، جس گود میں پرورش پائی وہ خاتون جنت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا. سخی ہیں، سخاوت کے گر بابا کی گود سے سیکھ کر آئی تھیں. قرآن کی قاریہ ہیں، عفت و حیا کی ملکائیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لخت جگر مرض الوفات میں، کہ میرے حلقے میں سے، میرے اہل بیت میں سے، میرے دنیا سے جانے کے بعد سب سے پہلے تم مجھ سے آ ملو گی. مرض الوفات میں سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے فرماتی ہیں، علی میری وصیت ہے. میری آواز اگر میری بیٹیوں تک جا رہی ہے تو پیغام دیتا جاؤں اپنی بیٹیوں کو اور آپ کے ذریعے آپ کی ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں کو، ہمارا آئیڈیل سیدہ فاطمہ الزہرا ہے. ہمارا آئیڈیل یہ فلمی سٹارز یا یہ گناہ کے چلتے پھرتے دعوت دیتے مجسمے، یہ ہمارا آئیڈیل نہیں. میری بیٹیوں کے لیے آئیڈیل ہے سیدہ فاطمہ الزہرا، عفت و حیا کی ملکائیں. مرض الوفات میں سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے فرماتی ہیں، میری وصیت ہے کہ لگتا ہے میرے جانے کا وقت آ گیا ہے، اور میرے بابا بھی پیشین گوئی کر کے گئے تھے. جب اس دنیا سے رخصت ہو جاؤں، یہاں سے چلی جاؤں، تو میرا جنازہ رات کے اندھیرے میں اٹھانا. جناب علی المرتضیٰ عرض کرتے ہیں بنت رسول، یہ کوئی مسئلہ تو نہیں ہے، یہ کوئی شرعی مسئلہ تو نہیں ہے. فرماتی ہیں شرعی مسئلہ نہیں ہوگا، لیکن میں چاہتی ہوں کہ جب زندہ تھی تو میرے دوپٹے پر کبھی غیر محرم کی نظر نہیں پڑی، بعد از وفات چاہتی ہوں میرے کفن پر بھی غیر محرم کی نظر نہ پڑے. عفت و حیا کی ملکہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ فاطمہ کے متعلق فرماتے ہیں کہ حشر کا میدان ہوگا، انبیاء، اولیاء، متقین، از اول تا آخر، سارے کے سارے انسان جمع ہوں گے، میدان حشر بپا ہوگا، پھر پل صراط سے گزرنے کا وقت آئے گا، ایک منادی ندا لگائے گا، یا معشر الجمع، یا معشر الانس، اے انسانوں، انبیاء، اولیاء، قطب اور ابدال، اپنی نگاہیں جھکا لو. عفت و حیا کی ملکہ بنت محمد پل صراط سے گزرنے والی ہے. تکبیر،
سیدہ فاطمہ ہیں، عفت و حیا کی ملکہ، سخی ہیں، سخاوت، اللہ اکبر۔ ایک بوڑھا اجنبی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا، عرض کرنے لگا، اللہ کے رسول، اسلام قبول کر چکا ہوں، مسافر ہوں، پیدل ہوں، سواری بھی نہیں ہے۔ ایک صحابی کھڑے ہوئے، انہوں نے کہا جی میں ایک اونٹنی اس کو ہدیہ کرتا ہوں۔ پھر کہنے لگا برہنہ سر ہوں، برہنہ سر ہوں۔ میرے نوجوان دوستو، برہنہ سر ہوں، کوئی کپڑا، کوئی عمامہ، کوئی دستار دیجئے کہ سر کو ڈھانپ لوں۔ حلقہ رسالت میں تو کوئی، حلقہ رسالت میں تو کوئی بغیر نماز کے بھی ننگے سر نہیں رہتا تھا، تو نے یہ مسئلہ کہاں سے سن لیا؟ آگے پیچھے سر پہ کپڑا ہوتا ہے، جو ہی نماز میں آتے ہیں تو ٹھا اتار کے پھینک دیا۔ کیڑی حدیث تو ثابت ہے؟ سر کجڑ ہے۔ میں کبھی کوئی صحابی ننگے سر نہیں رہتا تھا، یہ تو میرے آقا کی سنت ہے۔ وہ بوڑھا کہنے لگا ننگے سر ہوں۔ جناب علی المرتضیٰ اٹھے، اپنی دستار اور عمامہ پیش کر دیا کہ ڈھانپ لیجئے، میری دستار سر پہ باندھ لو۔ پھر کہنے لگا اللہ کے رسول، بھوکا بھی ہوں، کھانا بھی چاہیے۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سواری مل گئی، کپڑا بھی مل گیا سر ڈھانکنے کو، اب رہی کھانے کی بات تو یہاں خود فاقے چل رہے ہیں، اس حلقے میں شکم پہ یہاں بھی پتھر بندھے ہوئے ہیں، لیکن جس در پہ آئے وہ بھوکا نہیں جانے دیا جائے گا۔ حضرت سلمان فارسی سے فرمایا لے جاؤ، لے جاؤ فاطمہ کے گھر، لے جاؤ علی کے گھر، لے جاؤ میری بیٹی کے ہاں سے کچھ نہ کچھ مل جائے گا، مسافر ہے، کھلا دو۔ سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ ہاتھ پکڑ کر لے گئے، دروازے پر دستک دی اور بتایا کہ آپ کے بابا نے بھیجا ہے، کوئی مسافر ہے، گھر میں کھانے کو کچھ ہو تو دو۔ حضرت فاطمہ عرض کرتی ہیں بھائی، سلمان بھائی، گھر میں تو یہاں بھی کچھ نہیں ہے، ابھی حسنین بھوکے سوئے ہیں، یہ تو خدیجہ کا آنگن ہے رضی اللہ تعالیٰ، جس نے مال و دولت کو ٹھکرا کر اپنے آقا کے ساتھ شیب ابی طالب میں پتے چبائے، میں تو اس کی بیٹی ہوں۔ ہاں ایک طریقہ ہے، اس زمانے میں ٹیکسٹائل ملے نہیں ہوتی تھی کہ دھڑا دھڑ کپڑے بنتے ہیں، ہم پہنتے ہیں، دو چار دفعہ پہنا پھینک دیا۔ کپڑا اس دور کی سب سے قیمتی متاع تھی، اندر تشریف لے گئی اور اپنی چادر اٹھائی اور حضرت سلمان سے فرمایا جاؤ یہ بازار میں بیچ دو، اس سے اناج لاؤ، میں اس کو پکا کے کھلاتی ہوں۔ اقبال کہتا ہے بحر محتاج، بحر محتاج دلش آگونا سو، کہ چادر خود را با یہود فروخت۔ ایک مسافر کے لیے سیدہ فاطمہ کے دل میں اتنی ہمدردی ہے کہ اپنی متاع عزیز بیچ دی تاکہ اس کا پیٹ بھر سکیں۔ یہ سادات کا گھرانہ ہے، اس گھرانے میں حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ پرورش پا رہی، اور پرورش بھی کس انداز میں۔ سیدہ فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالی عنہا اپنے گھر کی غذائی ضروریات کے لیے، اپنے گھر کے غذائی تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے گھر میں چکی پیسا کرتی تھیں،
गोद में हुसैन, हाथ चक्की के पाठ पर और लबों पर कुरान। हम आपको ये माहौल देना चाहते हैं मदारस में, हम आपको ये माहौल देना चाहते हैं। सैयदा फातिमा पढ़ती हैं, इज़ शम्सु कुव्विरात व इज़ नुजूमु कदरत व इज़ जिबालु सुज्जिरत व इज़ अल-इशारु उत्तिलत व इज़ अल-वुहूशु हुशिरत व इज़ अल-बिहारु सुज्जिरत व इज़न व इज़ अस-सुहुफु नुशिरत وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ عَلِمَتْ نَفْسُ مَا أَحْزَرَتْ। सैयदा फातिमा कुरान पढ़ती थी और उनकी गोद में हुसैन कुरान सुन रहा था। जब बच्चों की तरबियत माएं यूं करेंगी तो बच्चे हुसैन जैसे पैदा होते हैं। करबला में सैयदना हुसैन इब्ने अली रजी अल्लाह तआला अन्हुमा ने मुनाफ़क़त की आंखों में आंखें डालकर वो बदबख्त कूफी मुनाफिक जिन्होंने धोखे से बुलाया, 12,000 खतूत लिखे के आ जाओ, आप पर यजीद का दबाव है, यजीद इसरार कर रहा है कि बैत करो, आप मुश्किल में हो, आप हमारे पास आ जाइए, हम आंखें फर्श राह किए हुए हैं। सैयदना हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु कूफा की तरफ रवाना हुए और करबला में घेर लिए गए, अहले खाना समेत महसूर हैं, आबो दाना भी बंद है, एक बोल एक लफ्ज एक जुमला कि मैं यजीद की बैत करता हूं बचा सकता था पूरे खानवादे को, लेकिन हुसैन इब्ने अली ने हुर्रियत फिक्र का दर्स नाना की गोद से सीखा था। चढ़ जाए कट कर सर तेरा नेजे की नोक पर, चढ़ जाए कट के सर तेरा नेजे की नोक पर मगर जालिम की इताअत न कर कबूल। हजरत हुसैन ने हुर्रियत फिक्र का दर्स अपने नाना की गोद से सीखा। एक एक करके सब कट गए। अली अकबर जैसा 18 साल जवान राना, जवान बेटे की जवानी कितनी खूबसूरत होती है, ये किसी बूढ़े बाप से पूछिए। राह खुदा में कुर्बान कर दिया, छोटा मासूम अली असगर अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिया, तन्हा रह गए तन्हा। जालिमों ने कहा कि ऐलान कीजिए बैत का, फरमाया नहीं, कहा फिर तैयार हो जाइए, फरमाया दो गाना पढ़ने दो। रस्म वफा को खूब निभाया हुसैन ने, रस्म वफा को खूब निभाया हुसैन ने, खून से चिराग़े दीन जलाया हुसैन ने, ऐसी नमाज कौन पढ़ेगा जहान में, सजदा किया तो सर न उठाया हुसैन ने, सब कुछ खुदा की राह में
سب کچھ خدا کی راہ میں قربان کر دیا، اصغر سا پھول بھی نہ بچایا حسین نے۔ جرت سیکھنی ہو، شجاعت سیکھنی ہو، دلیری سیکھنی ہو، حق پر ڈٹ کر کٹنے کا سلیقہ سیکھنا ہو، حق پر موقف پر ڈٹ کر کٹنے کا سلیقہ سیکھنا ہو تو محمد عربی کے خون سے سیکھو۔ شہادت کیا ہے، شہادت کیا ہے؟ ایک ورثہ محمد کے گھرانے کا۔ یہ کربلا کی تعلیم ہے، یہ کربلا کا درس ہے۔ شہادت کیا ہے، ایک ورثہ محمد کے گھرانے کا، کوئی ڈر نہیں ان کو اعدا کے ستانے کا۔ شہادت ان کی وجہ ناز، شہادت ان کی وجہ ناز، اور یہ ناز شہادت تھے۔ سارے شہید شہادت کے بعد شہادت کے رتبے پا کر معزز ہوئے۔ حسین تیری عظمت پر قربان، تو نے شہید ہو کر تو شہادت کو بھی معزز کر دیا۔ شہادت ان کی وجہ ناز، اور یہ ناز شہادت تھے۔ نیا عنوان تھے وہ حق و باطل کے فسانے کا، اور شہید عشق ہی واقف ہے اسرار شہادت سے۔ شہادت کا راز کیا ہے؟ جنت میں رب العالمین جنتیوں سے پوچھیں گے، دوبارہ جاؤ گے دنیا میں؟ وہ کہیں گے نہیں خدا بندہ نہیں، وہاں تو دکھ ہیں، مصائب ہیں، بیماریاں ہیں، بڑھاپا ہے، اولاد ستاتی ہے، رشتہ دار بے وفائی کرتے ہیں، معیشت مارتی ہے، جیب خالی رہتی ہے، دکھ ہی دکھ ہے، دنیا میں نہیں لوٹ کے جائیں گے۔ ایک شہید ہوگا، وہ کہے گا رب العالمین ہاں مجھے بھیج، مجھے بھیج، پھر تیری راہ میں سر کٹاؤں، اس لیے کہ تیری راہ میں سر کٹاتے ہوئے، خون بہاتے ہوئے، ہم نے جو لذت پائی وہ تو جنت کی نعمتوں میں بھی نہیں ہے۔ شہید عشق ہی حریت، خلافت راشدہ کے دوسرے تاجدار، خسرو رسول شہید محراب، فاتح روم و ایران، سیدنا عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی بھی شہادت کا دن ہے۔ ہم تو صحابہ و اہل بیت دونوں کے وارث ہیں۔ شہادت حسین کا تذکرہ کروں اور شہادت فاروق کا نہ کروں؟ فرمایا آقا عمر، رہبر عمر، مرشد عمر، مولا عمر، برتر عمر، اعلی عمر، اولا عمر، آقا عمر، ذات رسول پاک پر سو جان سے شیدا عمر، ایمان میں، ایقان میں، احسان میں یکتا عمر، ما بعد ختم المرسلین کوئی نبی آنا نہیں۔ عقیدہ ہے کہ نہیں؟ ختم نبوت عقیدہ ہے نا ہمارا؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، کوئی نبی آپ کے بعد آنا نہیں۔ نبوت کا دروازہ بند ہو گیا، وحی کا سلسلہ ختم ہو گیا، ماں باپ
بعد ختم المرسلین کوئی نبی آنا نہیں, اور یہ سلسلہ نبوت والا یہ سلسلہ چلتا اگر تو ایک نبی ہوتا عمر, یہ سلسلہ چلتا اگر تو ایک نبی ہوتا عمر. صحابہ بھی میری آنکھوں کا تارا, اہل بیت بھی میری آنکھوں کے تارے, اور یہ دونوں رحماء بینہم کی عملی تفسیر. غلط بتایا تمہیں مورخوں نے, غلط بتایا تمہیں ذاکروں نے کہ صحابہ اور اہل بیت باہم لڑا کرتے تھے. رب العزت کی قسم یہ علی اور سیدہ فاطمہ کی شادی ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے علی اور فاطمہ کی مثالی شادی پر نکاح کا خطبہ خود پڑھا, اور اس مقدس نکاح پر دو گواہ ابو بکر اور عمر تھے. اور اس شادی پر جس صحابی کا سرمایہ خرچ ہوا وہ عثمان ابن عفان تھے. اور جب سیدہ فاطمہ کی رخصتی ہو رہی تھی, ایک اور صحابیہ سیدہ فاطمہ علی کی دلہن بن کر جب محمد عربی کے گھر سے رخصت ہو رہی تھی تو دہلیز پر سیدہ عائشہ کھڑی تھی, اور شاعرہ تو تھی نا, فصاحت و بلاغت تو عربوں کی گھٹی میں تھا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کو اور علی کی دلہن کو گھر سے رخصت کرتے وقت دہلیز پر کھڑی سیدہ عائشہ کیا کہہ رہی ہے, کبھی سنا آپ نے؟ سیدہ عائشہ فرماتی ہیں, یا فاطمہ خیر نساء البشری من لها وجہ کوجہ القمری. دلہن کی تعریف کی جاتی ہے ایسے موقعوں پر اس کا دل بڑا کرنے کے لیے. زوجک اللہ فتن فاضلا اعنی علی خیر من فی الحضری. فاطمہ تیرے نصیب کا مقابلہ کون کرے, دنیا کی ہر بیٹی باپ کے لیے رحمت ہوتی ہے لیکن تو تو اس باپ کے لیے رحمت ہے جو خود رحمت للعالمین ہے. فاطمہ تیرے شوہر کی عظمت کا مقابلہ کون کرے, آج تو علی سے منسوب ہو گئی, علی کی منکوہا ہو گئی, اور وہ علی جو اول المسلمین ہے. فی السبیان, جو اول المسلمین ہے, جو اللہ کا ولی ہے, جو ابو تراب ہے, جو سلطنت فخر کا شہنشاہ ہے, وہ علی جو شجیع ہے, بہادر ہے, حیدر ہے, آج تو اس کے ساتھ منسوب ہو گئی, اور علی کی عظمتوں کا مقابلہ بھی کون کرے. علی کو نسبت رسول تو پہلے ہی میسر تھی, آج اس نکاح کے بعد اسے رفاقت بتول بھی مل گئی. حسن حسین رضی اللہ تعالی عنہ اس گھرانے کے چشم و چراغ ہیں, اور اٹک کے دوستو, علی کے خون نے اس امت کے لیے بڑی قربانیاں دیں. بڑے بیٹے حضرت حسن نے حضرت معاویہ کے ہاتھ پر صلح کر کے اس امت پر احسان کیا, اور چھوٹے بیٹے حضرت حسین نے کربلا کے سنگریزوں کو اپنے خون سے رنگین کر کے اس امت کو شجاعت اور حریت کا درس دیا. علی کا خون, محمد عربی کا خون, پاک اور مقدس خون اس امت کے لیے بڑی قربانیاں دے کے گیا ہے. اس لیے بات کو وہیں لاتا ہوں جہاں سے شروع کی تھی, اور اس کے بعد
اگلے چند لمحوں میں اپنی گفتگو کو ختم کروں اور دعا کرواؤں. کہاں بات شروع کی تھی جی؟ جزاک اللہ جی, جزاک اللہ. رب العالمین نے فرمایا, خدا سے ڈرنے کا سلیقہ تو علماء کو آتا ہے. فاران کی بلندیوں پر محمد عربی نے علم کا جب سورج روشن کیا, سب سے پہلے جن دلوں پر آفتاب نبوت کی کرنیں پڑی وہ صحابہ کے دل تھے. رب العالمین نے عرش بری سے گواہی دیتے ہوئے فرمایا, اولئک کتب فی قلوبہم الایمان. صحابہ وہ ہیں کہ رب العالمین نے اپنی قلم قدرت سے ان کے دل کی تختی پر ایمان لکھ دیا. ولکن اللہ حبب کتابت ایمان کے بعد ایمان کو محبوب بھی بنایا. وزینہ ایمان کو سجا کر سنوار کر صحابہ کا محبوب بنایا. وکرہ الیکم الکفر والفسوق والعصیان, اور فسوق کو عصیان کو کفر کو دور کر کے ایمان کو اطاعت کو عبادت کو صحابہ کے دلوں میں ڈال دیا. اور پھر رب العالمین نے فرمایا, نتیجہ یہ نکلا, اولئک هم المؤمنون حقا. میں عرش بری سے گواہی دیتا ہوں. ہوئے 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 وہاں سے گواہی, ہوئے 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 کوئی وکیل ہو گیا تو میں انہوں پوچھا گواہی دی اہمیت کی ہے. اولئک هم المؤمنون حقا, ان صحابہ نے اپنے خون سے آزمائشوں میں اتر کر پتھر کھا کر کانٹوں پہ چل کے وطن چھوڑ کے بچے ذبح کرا کے, اے میرے محبوب انہوں نے فرش زمین پر تیری رسالت کی گواہی دی ہے, اب میں ان کو صلا دیتا ہوں عرش بری سے ان کے ایمان کی گواہی دیتا ہوں. اولئک هم المؤمنون حقا. حلقہ رسالت جس طرح علوم نبوت کی تنویر سے چمکا, میرا مکتب اور میرا مسلک دارالعلوم دیوبند کے فرزانے علوم نبوت کی تنویر سے چمکا. کوئی مفتی کفایت اللہ دہلوی بنا, کوئی حسین احمد مدنی بنا, وہاں عقوبت خانے شیب ابی طالب میں صحابہ نے پتے چبائے, یہاں میرے مسلک والوں نے کالا پانی اور جزائر انڈمان میں صعوبتیں برداشت کی. میرا مسلک علوم نبوت کی تنویر سے روشن, اور یہ جتنے دینی مدارس ہیں, آج ہم بحمد اللہ ایک مدرسے کی ہی چار دیواری میں بیٹھے ہیں, عربیہ ضیاء العلوم. اللہ اسے قیامت کی صبح تک آباد رکھے, اللہ تعالیٰ آپ کی تشریف آوری کو قبول فرمائے, اللہ تعالیٰ ان علماء کا سایہ ہمارے سروں پر قائم رکھے. یہ ہمارے دین کے, ہماری آبرو, ہماری حیا کے, ہماری اقدار کے محافظ قلعے ہیں, انہیں کمزور نہ ہونے دیں. میں آپ سے گزارش کرتا ہوں, مغرب طاغوت متحد ہے ان کو کمزور کرنے کے لیے, لیکن آپ انہیں, سب سے بڑا تو ناصر و مددگار اللہ ہے, اگر آپ نہیں بھی دیں گے کچھ, گورنمنٹ تو امداد بند کر چکی. میں آپ سے کہتا ہوں آپ دیں تو آپ کی سعادت, نہیں دیں گے تو کوئی ضرورت نہیں ہے. میں جب قرآن کے اوراق پر ڈالتا ہوں تو یہ آیت چمکتی اور جگمگاتی نظر آتی ہے. رب العالمین نے فرمایا, الا تنصروہ, الا تنصروہ. اگرچہ شان نزول ایک خاص ہے لیکن میرا دل لگتا ہے اس مقام پر, یہ الا تنصروہ, اگر تم میرے رسول اور میرے دین کا تعاون اور نصرت نہیں کرو گے تو نہ کرو. فقد نصرہ اللہ, اپنے رسول اور اپنے دین کا مددگار تو میں اللہ ہوں.
امداد کے لیے میں خود ہی کافی ہوں. اللہ تعالیٰ میری اور آپ سب کی حاضری کو قبول فرمائے, اس گلشن کو آباد رکھے, اور اللہ تعالیٰ حضرت مولانا مفتی احسان الحق صاحب, احتشام الحق صاحب اور ان کے رفقاء کی زندگیوں میں برکت نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. حضرت مولانا قاری چند محمد صاحب دعا فرمائیں گے.